फैसल काजी साहब ने अभी ज्वाइन किया है हमें, एनालिस्ट हैं डेनवर कोलोराडो में इस वक्त जो है वो मौजूद हैं। फैसल काजी साहब आपको खुशामदीद कहते हैं। हम जो एक्सपेक्टेशंस हैं उस हवाले से तो फ़िलहाल बात की जा रही है। एग्ज़िट पोल्स भी अब से कुछ देर में सामने आ जाएंगे और जो अवामी राय आमा है उसमें जो बाइडन की बढ़तरी खासी वाज़े हमें दिखाई दी है, लेकिन अभी जो स्विंग स्टेट्स हैं उनकी भी हम बात कर रहे हैं कि वहाँ से जो रिज़ल्ट्स आएंगे वो बहुत ज़्यादा सिचुएशन को जो है वो चेंज कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा जो है वो डिपेंड करते हैं उस पर। तो आप ओवरऑल किस तरह से देख रहे हैं, कैसे जो है वो आप तज्ज़िया करेंगे इस तमाम तर सूरत हाल का? जी, मुख्तसर अल्फाज में तो ये कहा जा सकता है कि बाइडन के अवाम की जो पॉपुलर वोट है वो यकीनन ज़्यादा है, लेकिन डेमोक्रेट। फैसल काजी साहब, मैं माजरत चाहूँगा आपकी बात काटने में, आपकी आवाज़ हम सही तौर पर सुन नहीं पा रहे हैं। दोबारा आपसे रब्ता करने की कोशिश करते हैं। बिलाल लाखानी हमारे साथ मौजूद हैं। बिलाल, मैं आपकी जानिब आना चाहूँगा। अभी की अगर हम बात करें तो स्विंग स्टेट्स का तो बहुत ज़्यादा हम जिक्र भी कर रहे हैं कि वहाँ पर जो सूरत हाल रहेगी वो डिपेंड करेगी इन तमाम तर नताइज पर, लेकिन इसके साथ साथ जो मेल इन बैलेटिंग है उसको बहुत ज़्यादा ख़दशात का और उसमें एतराज़ात का जो है वो बायस बन रहा है डोनाल्ड ट्रंप के लिए, डोनाल्ड ट्रंप के इंतज़ामिया के लिए, और उस पर वो अपने ख़दशात का बहुत ज़्यादा खुलकर इजहार भी कर रहे हैं। तो यहाँ पर इन स्विंग स्टेट्स में जो मेल इन बैलेटिंग हुई है, क्या उस पर किसी तरीके से जो है वो अपने इक़दामात कर सकते हैं डोनाल्ड ट्रंप की इंतज़ामिया? कुछ जो इतराज़ात सामने आ रहे थे उस पर अमली तौर पर कुछ इक़दाम उठा सकते हैं वो? अगर आप इस सवाल को थोड़ा सा गहरी नज़र से देखें तो एक्चुअली ये डोनाल्ड ट्रंप चाह रहे हैं कि ये धांधली के जो एलिगेशन हैं ये इन मेल इन बैलेट्स पे लगे। ये खुद ही उन्हीं की हुकूमत है और वो एक वोट को इज्जत दो की जो मूवमेंट है वो चलाना चाह रहे हैं, क्योंकि उनको खौफ है कि वो हार जाएंगे इलेक्शन। असल में तो मेल इन बैलेट्स अमेरिका में पहले भी होते हैं और उसमें ठीक है थोड़ी बहुत ऊंच नीच होती है, लेकिन इस किस्म की जो धांधली जो डोनाल्ड ट्रंप बात कर रहे हैं वो इस तरीके से नहीं होती है। लेकिन क्योंकि मेल इन बैलेट जो है वो ज्यादातर डेमोक्रेट्स करते हैं जो ट्रंप साहब की मुखालिफ पार्टी है, इस वजह से ट्रंप इसको डीलेजिटिमाइज करना चाहते हैं, उनको कंट्रोवर्शियल बनाना चाहते हैं और ये जानबूझ के बार बार मेल इन बैलेट की बात कर रहे हैं ताकि आज जो इलेक्शन का दिन है उसमें शायद ट्रंप जीत जाए, क्योंकि उनके वोटर सामने आके निकलेंगे और वो चाह रहे हैं कि वो जल्दी से जल्दी जो है वो अपनी जो जीत है उसको डिक्लेयर कर दें मेल इन बैलेट्स काउंट होने के पहले पहले, क्योंकि अगर मेल इन बैलेट्स काउंट हो गए तो फिर ट्रंप साहब नहीं जीतेंगे, फिर जो बाइडन जीतेंगे। तो असल में गेम ये है कि ट्रंप साहब खुद ही इस चीज को कंट्रोवर्शियल बना रहे हैं ताकि अगर रिजल्ट क्लोज हो और वो शिकस्त ना मानने के लिए तैयार हों तो फिर वो अपना नारा लगा सकें कि इधर भी वोटर और वोट को इज्जत दो, हम मेल इन बैलेट को नहीं मानते। सही, यानी कि कंट्रोवर्शियल इसको बनाने की कोशिश की जा रही है। फैसल साहब, मैं चाहूँगा आप ओवरऑल तज्जिया अपना पेश कर दें इस पर कि आप क्या देख रहे हैं, क्या सिचुएशन मुतवक्के है अभी? देखिए जी, मैं जैसे पहले कह रहा था कि पॉपुलर वोट के हवाले से तो डेमोक्रेट्स के उम्मीदवार जो बाइडन जो हैं वो यकीनन आगे हैं, जैसे हिलरी आगे थी, पर 2016 के डिबैकल की वजह से डेमोक्रेट्स मोहतात नजर आते हैं और इस बार उन्होंने जो स्ट्रेटेजी कोविड-19 की वजह से अर्ली बैलेट का एक ऑप्शन मौजूद था वो अपनाई है और अपने ज़्यादा से ज़्यादा वोट पोल करवा दिए। जैसे कि बाकी साथी बिलाल लाखानी और इमरान ढिल्लू भी कह रहे थे कि जो मेल इन बैलेट है उसमें डेमोक्रेट्स को यकीनन एक एज हासिल है, लेकिन आज इनका ट्रंप की पार्टी का और रिपब्लिकन का ये था कि वो ज़्यादा से ज़्यादा वोटर्स को पोलिंग बूथ में लाएंगे, पोलिंग स्टेशन में लाएंगे और इन पर्सन वोट करवाएंगे। मेरी इत्तला के मुताबिक टेक्सास जो कि हैवीली रिपब्लिकन स्टेट कहलाती है और फ्लोरिडा जहाँ पे नेक टू नेक कंपटीशन है, वहाँ पर इतने वोटर्स रिपब्लिकन नहीं ला सके हैं। मैंने अभी जब बाइडन कैंप से बात की आपके व्यूअर्स से पहले तो उनसे मेरी बात हुई तो उन्होंने वो बड़े कॉन्फिडेंट थे, वो कहे हम मोहताज जरूर हैं लेकिन हमें यकीन है क्योंकि हमारे पास 3 वे जीतने का चांस है। एक सन बेल्ट का कि अगर हम फ्लोरिडा जीत जाते हैं और उस तरफ से हम अपने 175 में मजीद 101 वोटों का जो कि स्विंग स्टेट के वोट है उसका इजाफा कर पाएंगे। अगर वो ना हुआ, फ्लोरिडा हार जाएंगे तो हम
ایریزونا اور وسکانسن اور اٹلانٹا ان کا ایکسٹینڈیڈ راؤٹ ہے. یہ ایک ایکسٹینڈیڈ اس کو کہتے ہیں ایکسٹینڈیڈ راؤٹ. تو ہم وہاں سے بھی ہمارے جیتنے کے اتنے ہی چانسز ہیں جتنا اگر ہم فلوریڈا ہار جاتے ہیں. اگر وہ بھی نہ ہوا تو جو ہماری ایکچوئل ڈیموکریٹ اسٹیٹس تھی وسکانسن اور میشیگن کی, وہ ہم صرف 10 اور 8 ہزار ووٹوں سے ہارے تھے. وہ بھی اس لیے ہارے تھے کہ 2016 میں ڈیموکریٹ کو اس کا موبلائز نہیں کیا گیا تھا, یا ہلری کے لیے جو افریقن امریکن کا ووٹ تھا وہ نہیں آیا تھا. تو اس پر انہوں نے ان کو ارلی بیلٹ کروا لیا ہے. تو وہ کانفیڈنٹ بول زیادہ ہیں ڈیموکریٹ, لیکن محتاط ہیں, اور ان کو اس بات کا خدشہ ہے کہ پریزیڈنٹ الیکشن نتائج آنے سے پہلے ہی اپنی, جیسے کہ لاکھانی صاحب نے کہا کہ وہ سیٹ اناؤنس کر کے اس کو ایک کنٹروورشل الیکشن بنا دیں گے. اور کوئی وجہ نظر نہیں آتی. اگر میل ان بیلٹ کو کاؤنٹ کیا جائے تو یقیناً نتائج لیٹ آئیں گے. لیٹ نتائج کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ صدر ٹرمپ جو ہیں وہ امپیشنس کا اظہار کریں اور پہلے اپنی جیت کا وہ کر لیں, اعلان کر لیں. تو پھر ایک سچویشن ڈیولپ ہو سکتی ہے جو کہ کشیدگی کی طرف جائے گی. جی صحیح, یعنی کہ ابھی صورتحال جو ہے وہ خاصی کنٹروورسی کی جانب بھی جا سکتی ہے اور کچھ بھی ہو سکتا ہے. فیصل قاضی صاحب, میں آپ کی جانب آنا چاہوں گا. ہم نے دیکھا کہ بہت سے اقدامات ایسے کیے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ جو امریکن نیشنل سیکیورٹی کو لے کر بہت زیادہ اہم تھے, اور اسی پوائنٹ کو لے کر انہوں نے جو بائیڈن کو بھی خاصی تنقید کا نشانہ بنایا. ان کا یہ کہنا تھا کہ جو بائیڈن ایسے اقدامات کریں گے کہ جو امریکہ کی سیکیورٹی کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ثابت ہوں گے, خصوصاً جو امیگرینٹس ہیں, غیر قانونی امیگرینٹس, اس حوالے سے انہوں نے بات کی. تو اس چیز کو کتنا زیادہ فوکس کیا جا رہا ہے خصوصاً امریکہ کی نیشنل سیکیورٹی کو لے کر؟ آپ کا سوال تو درست ہے اور ایسا ہی ہونا چاہیے, لیکن اس الیکشن میں ٹرمپ کی جو مین فوکس ہے وہ اکنامک سچویشن ہے, اور جس طرح انہوں نے کووڈ سے پہلے اکانومی کو امپروو کر لیا تھا, کیونکہ یہاں جاب ایک بہت بڑا کنسرن ہوتا ہے کہ لوگوں کی ملازمتیں رہیں اور معاشی حالات بہتر رہیں. تو ٹرمپ اس بیسس پر اس کو اپنا جو ہے اسٹرانگ پوائنٹ بنائے ہوئے ہے. جبکہ اگر بات کی جائے خارجہ تعلقات اور سیکیورٹی کے حوالے سے, وہ ریپبلکن کا ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ ڈیموکریٹ جو ہیں وہ سیکیورٹی کے معاملے میں کمزور ہوتے ہیں. یہی بات بش جو تھا وہ جان کیری کے متعلق کہا کرتا تھا, یہی بات جو تھا وہ ایل گور کے متعلق بش نے اپنے پہلے الیکشن میں کہی تھی. لیکن ٹرمپ جو ہے وہ معیشت پہ الیکشن لڑ رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ اس کے ساتھ جو لوگ ہیں وہ لوگ ہیں جو کہ ہائی اسکول ڈراپ آؤٹس ہیں, جن کے پاس کالج ایجوکیشن نہیں ہے, لیکن ان کو چونکہ ملازمتیں اس دور میں ملی ہیں, کووڈ سے پہلے یہاں کی معیشت کافی بہتر ہو گئی تھی, اس کو وہ اسٹرانگ پوائنٹ بنائے ہوئے ہیں. جہاں تک سیکیورٹی اور اس کا ڈیفنس کا معاملہ ہے, اس میں تو بائیڈن کا ایکسپیرینس صدر ٹرمپ سے بہت زیادہ ہے. پہلے وہ سینیٹر رہے ہیں اور ڈیفنس کمیٹی کے چیئرمین رہے ہیں 30 سال تک, پھر وہ نائب صدر رہے ہیں, اور انہی کے زمانے میں یہ جو عرب اسپرنگ تھی اور یہ تمام چیزیں ہوئی, اور عراق کا جو پاکی ماندہ بش سے چھوڑا ہوا معاملہ تھا وہ ہوا, اور افغانستان میں ریسورس کی کمی ہوئی, تو وہ ساری انڈر وائس پریزیڈنٹ جو بائیڈن اور پریزیڈنٹ باراک اوباما کے زمانے میں ہوئی تھی. اور اسی کے بیسس پہ, جبکہ جو بائیڈن کا کہنا یہ ہے کہ جو معیشت میں ترقی ہوئی ہے بیسیکلی ان کے 4 سالہ دور کے آخر میں وہ ترقی نظر آنے لگی تھی, اور اسی کو ٹرمپ نے اسی پر یہ اپنی معیشت کی عمارت کھڑی کی ہے, جو کہ کووڈ کے بعد جو ہے وہ شکستہ نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے فیصل قاضی صاحب, اگر یہ تمام تر کنٹروورسیز جو کہ ان 4 سالوں میں سامنے آئی ڈونلڈ ٹرمپ کی, ان کو ہم ایک سائڈ پر رکھیں, لیکن جو انہوں نے اعلانات اور جو وعدے کیے تھے 2016 میں جب منتخب ہوئے تھے, اور اس وقت انہوں نے بات کی تھی امریکہ کی جو معاشی صورتحال ہے اس حوالے سے, اس کے علاوہ انہوں نے میکسیکو وال کی بات کی تھی, اس کے علاوہ امیگریشن پالیسی کی انہوں نے بات کی تھی. آپ سمجھتے ہیں کہ کسی حد تک انہوں نے اپنے ان وعدوں پر, ان باتوں پر عمل درآمد کیا ہے؟ دیکھیں, امریکہ کا سسٹم ذرا سمجھ لیں کہ فیڈرلزم ہے, اور یہاں پر جو اسٹیٹس ہوتی ہیں, جو ریاستیں ہوتی ہیں, ان کے اپنے قوانین ہوتے ہیں. تو جو انہوں نے الیکشن میں 2016 میں اپنے دعوے اور وعدے کیے تھے, ان میں ایک یہ تھا کہ وہ اوباما کیئر کو واپس کر دیں گے, تو وہ نہیں کر سکی کیونکہ ان کو کانگریس سے اور سینٹ سے وہ حمایت حاصل نہیں ہوئی. تو پہلے اوباما کیئر کی جو ریپیل کرنا تھا, ریووک کرنا تھا, وہ نہیں کر سکے. وہ اپنا
ایک ہیلتھ پلان لا کر نہیں دے سکے. اوباما کیئر میں یہ تھا کہ جیسے آپ کے ہاں ہیلتھ کارڈ جاری ہوا ہے نواز شریف کے یا عمران خان کے دور میں دوبارہ سے, اس طرح کا ایک ہیلتھ یونیورسل ہیلتھ جو تھی وہ انٹروڈیوس کرائی جا رہی تھی, اور وہ ابھی تک جاری ہے. نمبر 1. نمبر 2, جہاں تک آپ نے میکسیکو کی واقع کے بارے میں بات کی ہے, وہ یقیناً دیوار بنائی جا رہی ہے اور کافی حد تک کمپلیٹ بھی ہوئی ہے, لیکن اس کی فنڈنگ لینے کے لیے کانگریس سے ان کو کانگریس مین کی حمایت حاصل کرنے کے لیے بہت انڈر دا ٹیبل ڈیل کرنی پڑی ہیں, اور ان کو جن میں ڈیموکریٹس کی اکثریت ہے کانگریس میں لوور ہاؤس میں, تو وہاں پر ان کو ڈیل کرنی پڑی. تیسرا, انہوں نے کہا تھا کہ میں افغانستان سے اپنی فوجیں فل واپس بلاؤں گا, وہ یہ نہیں کر سکے. چوتھا, انہوں نے کہا تھا کہ جی ہم جو ہے وہ بیرونی جو وہ ہے آئل, اس پر اپنی ڈپینڈنس کم کر سکیں گے. باوجود تمام تر دعووں کے ابھی بھی جو تیل ہے وہ خلیجی ممالک سے حاصل کیا جاتا ہے, اور اس چیز میں تیل امریکہ کے پاس اپنے ذخائر بہت زیادہ ہے, لیکن اس کی ایکسپلوریشن میں انہوں نے انوائرمنٹل گروپس کو ناراض کیا ہے. پھر آپ آ جائیں عراق خلیجی جو صورتحال ہے, اس میں یہ انہوں نے کہا تھا کہ میں اسرائیل کے ساتھ یہودی لابی کا جو ووٹ جن کے داماد یہودی ہیں ان کے ساتھ یروشلم کو بیت المقدس کو جو ہے وہ دارالخلافہ تسلیم کر لوں گا. وہ ان کی ایفرٹ ہوئی, لیکن اس ایفرٹ میں یہ اپنے یورپین جو اتحادی ہیں, پھر نیٹو کی فنڈنگ انہوں نے کہا تھا کہ ہم کم کریں گے, نیٹو بیکاری ہے, اس سے عالمی طور پہ آئسولیٹ ہوئے. پھر چائنا کے ساتھ جو ٹریڈ وار ہے, چائنا کے ساتھ بیلنس آف پیمنٹ ہے, وہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم کم کریں گے, چائنیز پروڈکٹس کو روکیں گے. انہوں نے لیٹلی کیا بھی مختلف الیکٹرانک کمپنیوں کو روکنے کی کوشش کی, لیکن نہیں کر سکے. تو یہاں پر آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ جو بھی انتخابی دعوے تھے ان میں ایک آدھ کے سوا باقی دعووں میں 4 سال کی مدت بہت تھوڑی مدت ہوتی ہے. ایجنڈا بڑا ہیوی تھا, سوائے اس کے کہ وہ صدر بننا چاہتے تھے, اور وہ بھی باراک اوباما نے وائٹ ہاؤس کے ڈنر میں ان کی اعتراضات کی. وہ یہ کہتے تھے کہ باراک اوباما جو ہے وہ امریکن نہیں ہے, وہ تو باہر کہیں پیدا ہوا ہے, اس کا والد افریقی مسلمان تھا. تو اس وجہ سے انہوں نے اپنا ایک ریونج لیا. ان کی پاپولیرٹی الیکشن سے پہلے ایک پروگرام میں تھی جہاں پہ یہ کارپوریٹ سیکٹر میں لوگوں کو ہائر کرتے ہیں. ان کا ایک مشہور جملہ تھا کہ یو آر فائرڈ, اور وہی اسی طریقے پہ انہوں نے حکومت چلائی 4 سال. اور وائٹ ہاؤس میں جو لوگ ان کے ساتھ شروع میں آئے تھے اب وہ ان کے ساتھ کام نہیں کرتے, بلکہ وہ ان کے خلاف کتابیں لکھتے ہیں اور ان کی کمزوریوں کو مزید بتاتے ہیں. پھر میں آپ کو پاکستان کے حوالے سے ایک امپورٹنٹ بات بتاؤں کہ پاکستان کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کا پاکستانی موجودہ حکومت یا ریاست کے ساتھ بہت اچھا تعلق ہے, حالانکہ ایسی حقیقت نہیں ہے. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے انڈیا کو بھی ناراض کر دیا لیٹلی. ٹھیک ہے فیصل قاضی صاحب, میں آپ کو انٹرپٹ کرنا چاہوں گا. فیصل قاضی صاحب, میں آپ کی جانب آنا چاہوں گا. جو یہاں پر مختلف لابیز ہیں, ہم نے یہ دیکھا کہ جو بائیڈن نے ریلی سے خطاب میں جب ڈونلڈ ٹرمپ کو تنقید کا نشانہ بنایا تو انہوں نے رشیا کا ذکر بھی کیا, پیوٹن کا ذکر کیا, اور ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک پپٹ قرار دیا پیوٹن کا. اس کے علاوہ اسرائیلین لابی ہے یہاں پر, کس حد تک جو ہے وہ ان کا یہاں پر کردار ہے اور ہو سکتا ہے, اور کیا اثر انداز وہ ہو سکتے ہیں یہاں پر نتائج میں؟ اصل میں جہاں تک جو بائیڈن کے رشیا کے حوالے سے ٹرمپ کے الزامات ہیں, ان کا تعلق 2016 کے الیکشن سے ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ رشیا نے مینیپولیٹ کیا تھا وایا سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ کے ذریعے, اور اسی سلسلے میں ایک امپیچمنٹ تحریک بھی لائی گئی تھی, مواخذے کی تحریک لوور ہاؤس میں. تو وہ باوجود کامیاب انہوں نے نہیں کی, اس کی وجوہات تھی. بہرحال تو جو بائیڈن کا یہ الزام, لیکن جو بائیڈن پر ٹرمپ نے اپنے انتخابی اس مہم کے دوران الزام لگایا تھا کہ ان کے بیٹے نے رشوت لی تھی فارمر سوویت یونین کی ایک اسٹیٹ سے آئل کے ایک معاہدے میں, جو کہ ثابت نہیں ہوئی اور وہ موضوع نہیں رہا الیکشن مہم کا. لیکن الزامات کی حد تک دیکھا جائے تو ٹرمپ نے بھی حملے کیے ہیں اور جو بائیڈن نے, لیکن جو بائیڈن سے میں نے آپ کو کہا کہ ٹرمپ معیشت کو اپنا اسٹرانگ پوائنٹ بتاتا ہے, تو جو بائیڈن نے حالیہ سیاست اور حالیہ امریکہ کے واقعات میں کووڈ-19 میں جو رسپانس ہوا ہے, جو اس مہلک مرض کی وبا کی پھیلاؤ میں جو رسپانس دیا ہے صدر ٹرمپ نے, اس کو مین پوائنٹ بنایا, اور اس وجہ سے ان کو ان امریکنز کے ووٹ حاصل ہو گئے جو کہ 65 یعنی 65 سال سے زیادہ کے تھے, اور جن کا زیادہ خطرہ تھا کہ ان کو کووڈ ہو سکتا ہے, اور ان کی اموات بھی بہت زیادہ ہوئی ہیں
ہیں। यहाँ ओल्ड एज हाउसेज में होम्स में इन लोगों की अमवात चूंकि ज्यादा हुई है, तो वो वोटर जो कि ट्रंप का या रिपब्लिकन का ट्रेडिशनल वोटर था, कंजर्वेटिव वोटर था, वो जो है वो बाइडन की तरफ हुआ है। तो बाइडन ने अपना स्ट्रांग पॉइंट जो है वो सेहत के हवाले से, एक तो उनका ओबामा का जो प्रोग्राम था हेल्थ केयर का, उसको मजीद बढ़ाने का कहा है, और दूसरा ये स्ट्रांग पॉइंट बताया है कि इस वबाई दौर में, इस मुहलिक मर्ज के दौर में ट्रंप की इंतजामिया ने वो इकदाम नहीं किए, और यहाँ अमेरिका में 2 लाख अफराद अपनी जान से गए, और मजीद दोबारा जो दूसरी लहर आई है उसमें भी आप देख रहे होंगे कि ट्रंप ने बड़े बड़े जलसे किए हैं जिसमें कहीं पर भी मास्क की और एहतियाती तदाबीर नहीं अपनाई गई, तो वो उन्होंने स्ट्रांग पॉइंट वो किया। इस सिलसिले में एक बात मैं, अगर आपके पास वक्त है, तो पाकिस्तान के हवाले से आपके नाज़रीन को बताना चाहूँगा कि पाकिस्तान को जो इमदाद मिलती थी कैरी लूगर बिल की, वो बेसिकली बाइडन लूगर बिल था जब ये सेनेटर हुआ करते थे, और उस सिलसिले में इन्होंने काफ़ी काम किया था। और आपके यहाँ पे एक साहबी हैं मसीमा, उन्होंने भी एक नाश्ते पे मुलाकात करके कुछ डॉक्यूमेंट दिए थे, और काफ़ी तहकीक करके इन्होंने ये कैरी लूगर बिल, जो बाद में कैरी लूगर बिल बन गया, बेसिकली ये बाइडन लूगर बिल था, ये इंट्रोड्यूस किया। और अभी भी उसकी कुछ पेमेंट्स ट्रांशेस जो हैं वो पाकिस्तान को अदा होनी रहती हैं। तो पाकिस्तान के लिए ये खबर है कि अगर जो बाइडन आते हैं तो उसका अहिया हो सकता है, उसका दोबारा जो है शुरुआत हो सकती है। जबकि ट्रंप के हवाले से, ट्रंप तो सीधा सीधा कारोबारी है, तो वो कुछ लोग कुछ दो के हवाले से बात करता है। और अगर अफगानिस्तान में पीस आ जाता है उनकी शराइत के मुताबिक, और अमरीकी फौजों को ट्रंप वापस लाने में कामयाब होते हैं, जो बज़ाहिर नजर नहीं आ रहा क्योंकि अभी वहाँ दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं और तालिबान जो है दोबारा सर उठा रहे हैं बावजूद फायरबंदी के और जंगबंदी के माहदे के, तो वो जो है वो एक मसला बनेगा। तो पाकिस्तानियों के लिए इतला है कि अगर ये डेमोक्रेट एडमिनिस्ट्रेशन आती है तो उसमें उनको ये सहूलत मिलेगी जो उनके पुराने दौर में कैरी लूगर बिल के हवाले से। सही। फैसल काजी साहब, सियासी वादे, सियासी बयानात अपनी जगह पर जो कि इस कैंपेन में जो बाइडन या डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से आते रहे हैं, अगर इन इलेक्शंस को कंट्रोवर्शियल बनाया जाता है, जैसा कि ये कहा जा रहा है मुख्तलिफ हल्कों की जानिब से और जो तज्ज़ियाकार हैं कि अगर बहुत क्लोज़ मुकाबला रहता है तो उसके बाद फिर नताइज को तस्लीम करना डोनाल्ड ट्रंप के लिए मुश्किल होगा और वो डेफिनेटली इसको जो है वो कंट्रोवर्शियल बनाएंगे। अगर इन इलेक्शंस को कंट्रोवर्शियल बनाया जाता है तो जो बाइडन के लिए फ़तह की सूरत में किस हद तक जो है ये मुश्किल होगा अपने उन वादों पर या उन बातों पर अमल दरामद करना जिसका वो वादा अपनी इन रैलीज़ में या अपनी कैंपेन के दौरान करते रहे? एक मैं ये बयान बता कि कंट्रोवर्शियल उस सूरत उस तरह नहीं होता जिस तरह पाकिस्तान, क्योंकि यहाँ सुप्रीम कोर्ट का और अदलिया का एक सिस्टम मौजूद है। और मुझे याद है कि जब 2000 में मैं बुश का इलेक्शन कर रहा था तो उस सिलसिले में भी एक टाई पड़ गई थी, और दोनों इतराफ में वकला की अच्छी खासी तादाद अभी से तैयार बैठी है जो काउंटी से लेके स्टेट और फिर फेडरल लेवल पर अपीलें करने के जो इलेक्शन की काउंटिंग है। मसला सिर्फ वजह तनाज़ा एक ही बात बनेगी, और वो बनेगी जो मेल हुए हुए वोट्स हैं जो कि तरसील करने में कोताही या लेजीनेस या बावजूद लेट पहुंचेंगे, उनको काउंट किया जाए या न जाए। और ये सूरत उस वक्त पैदा होगी जब बाइडन की या ट्रंप की इन स्टेट्स में जो कि हम बैटल ग्राउंड स्टेट्स कहते हैं या स्विंग स्टेट्स कहते हैं, वहां पर वाजे ना हो, और वो जो वोट इन बैलेट जो इन मेल आए हैं और जो शाम के बाद 7 बजे या पोलिंग के बंद होने के बाद पहुंचे हैं, उनको गिनना और ना गिनने पर बहस होगी। इतना ही होगा। और ये इस तरह कंट्रोवर्शियल नहीं हो सकते कि 4 साल तक जो भी नया प्रेसिडेंट आए या पुराना प्रेसिडेंट ही रहे तो उस पर इतराज किया जाए और हुकूमत ना चलने दी जाए। हमने देखा कि पॉपुलर अभी तक आप प्रोग्राम में देख लें कि अमेरिका से जितने लोगों से आपने बात की है उनका टिल्ट उनकी बाइडन के हक में है और सदर ट्रंप के साथ की कोई इतनी हमदर्दी नहीं है, जो कि वाज़ेह है कि पॉपुलर वोट की वो उनके मुखालिफ उम्मीदवार सदर ट्रंप के उम्मीदवार बाइडन को ज्यादा मिल रहे हैं। लेकिन बात यहाँ होगी, फैसला होता है इलेक्टोरल कॉलेज जो कि 270 जितनी सीटें लेनी है, वो सीटें किस तरह लेनी है वो एक टेक्निकल चीज है। और उसमें हम देख चुके हैं 2016 में कि ट्रंप ने हिलरी क्लिंटन जैसी शख्सियत को मात दे दी थी। तो अब देखना ये अब जो जिस तरह रिपब्लिकन
کہ آفیسز سے جو بیانات آ رہے ہیں، جو صدر ٹرمپ کے بیانات آ رہے ہیں، اس سے اندازہ ہو رہا ہے، ظاہری بات ہے صدر امریکہ ہے، اس کو بھی اطلاعیں مل چکی ہوں گی کہ یقیناً وہ پوسٹل بیلٹ میں ہار رہے ہیں. تو اب وہ یہ کریں گے کہ جو پوسٹل بیلٹ شام 7 بجے کے بعد پہنچیں گے ان کو ایکسیپٹ کرنے سے انکار کریں گے. لیکن اگر 10 پوائنٹ کی لیڈ، کیونکہ صرف جفارگر ایک پولسٹر ہے جو کہ 2016 میں صحیح ثابت ہوا تھا، باقی تمام پولسٹر جتنے بھی ہیں CNBC اور CNN اور نیو یارک ٹائمز اور واشنگٹن پوسٹ، وہ بائیڈن کو 9-8 9-6 پوائنٹس کی لیڈ دکھا رہے ہیں. لیکن جفارگر جو ہے، جو کہ 2016 میں واحد پوسٹر تھے جو کہ جنہوں نے صحیح پریڈکشن 306 سیٹوں کی الیکٹورل کالج کی تھی. تو اگر دیکھا جائے تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ اگر واضح برتری نہ ہوئی اور 4-4 5-5 یا 10 ہزار ووٹ کی وجہ سے کسی ایک ریاست کے الیکٹورل ووٹس جو ہیں وہ ڈیسائیڈ نہیں ہو پا رہے تو یقیناً وہ کنٹروورسی بنے گی. لیکن یہاں آپ کو بتاتا چلوں کہ آئینی طور پہ الیکشن کے جو ووٹ ہیں، جو الیکٹورل کالج ہیں، وہ 8 دسمبر کو صدر کا انتخاب کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو 8 دسمبر سے پہلے یہ کنٹروورسیز حل ہو جائیں گی اور ایسا ہوگا کہ کوئی دھرنا دے گا یا وہ ہوگا. پچھلے دفعہ ہلری کلنٹن کے نامنتخب ہونے کی صورت میں جو مظاہرے ہوئے تھے وہ بیسیکلی ان گروپس کے تھے جن کا خیال تھا کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور پاپولر ووٹس، اور وہ بھی 4-5 دن میں ختم ہو گئے تھے. ونس اگر ایک دفعہ ایک کینڈیڈیٹ یا ایک امیدوار اپنی شکست تسلیم کر لے یا اس کی شکست جو ہے وہ واضح ہو جائے تو اس کے بعد یہاں کا عدلیہ کا نظام اور یہاں کی اسٹیٹ سسٹم اتنا مضبوط ہے کہ وہ دوسرے کو مجبور کر دیتا ہے انتخابی نتائج کو تسلیم کرنے.